وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں۔ اللہم صلی اللہ علیہ سیدنا محمد مولا علیہ سیدنا محمد اللہ کل ذرت میں تال پال پہ مرد۔ سامعین و ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سامعین کرام، سورہ مومنون آیت نمبر 27، آج کے سبق کا ایک ہی موضوع ہے اور وہ یہ ہے کہ کیا ہم اللہ تعالیٰ کے عذاب میں مبتلا ہیں۔ اس کے ساتھ ہی سامعین کرام، آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں۔ سب سے پہلے گزشتہ سبق کا ہم وقتہ ہوگا۔ فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين۔ تو ان کی قوم کے سردار اور وڈیرے جو کفر کر رہے تھے کہنے لگے، یہ شخص محض تمہارے ہی جیسا ایک بشر ہے، اس کے سوا کچھ نہیں، یہ تم پر اپنی فضیلت و برتری قائم کرنا چاہتا ہے، اور اگر اللہ ہدایت کے لیے کسی پیغمبر کو بھیجنا چاہتا تو فرشتوں کو اتار دیتا، ہم نے تو یہ بات کہ ہمارے جیسا ہی ایک شخص ہمارا رسول بنا دیا جائے اپنے اگلے آباؤ اجداد میں کبھی نہیں سنی۔ ان هو الا رجل به جنۃ فتربصوا به حتى حین۔ یہ شخص تو سوائے اس کے اور کچھ نہیں کہ اسے دیوانگی کا عارضہ لاحق ہو گیا ہے، سو تم ایک عرصے تک اس کا انتظار کرو، دیکھو آگے کیا کرتا ہے۔ قال رب انصرني بما كذبون۔ نوح علیہ السلام نے عرض کیا، اے میرے رب میری مدد فرما، کیونکہ انہوں نے مجھے جھٹلا دیا ہے۔ سامعین کرام، سورہ مومنون آیت نمبر 27، لفظی ترجمہ، فأوحینا الیہ، میں نے وحی کی نوح علیہ السلام کی طرف، ان اصنع الفلک، کہ تم کشتی بنا لو، ایک کشتی بناؤ، بعیوننا، ہماری نگاہوں کے سامنے، وبہینا، اور میری ہدایات کے مطابق۔ فإذا جاء امرنا، جب آ جائے وہ فیصلہ ہمارا، وہ حکم عذاب کا، وفارت تنور، اس کی نشانی کیا ہوگی کہ تنور ابل پڑے گا، جوش کھا لے گا تنور، پس لوگ پیہا، بس سوار کر لو اس کشتی میں، من کل زوجین اثنین، ہر جوڑے، ہر قسم کے جوڑے دو دو، وہ اہلکا، اور اپنے اہل و عیال کو بھی اس میں سوار کر لو، الا من سبق علیہ القول منہم، لیکن وہ جن کے بارے میں ہمارے عذاب کا فیصلہ ہو چکا ہے۔ ولا تخاطبنی فی الذین ظلموا، اور ہم سے مخاطبہ نہ کرنا، ہم سے بات نہ کرنا جو ظالم ہیں، انہم مغرقون، یہ غرق ہوں گے۔ سامعین کرام،
جو ترجمہ آپ نے سن لیا. اب یہ ایک بڑا یعنی ایک خطرناک وقت ہے مخلوق کے لیے جب رب ان سے ناراض ہو کے ان پہ عذاب نازل کرے گا, اور یہ کیسا یعنی کتنا بڑا نقصان ہے. یعنی عذاب تو دیکھیں جو بھی ہے وہ ہو, وہ آ گیا اور وہ لوگ غرق ہو گئے, لیکن اس سے بڑا نقصان اور کیا ہو سکتا ہے کہ جب آپ کا اپنا خالق مالک رب وہ آپ سے ناراض ہو کے آپ کو اپنا عذاب آپ پہ مسلط کر دے. یہ تھوڑا سا نقطہ ہے, اس کو ذرا سمجھیں کہ اصل جو چیز ہے نا سامنے کرام, وہ یعنی اب بھی سامنے کرام کہ رب کی رضا جو ہے وہ مومن کے لیے سب سے اعلیٰ اور اعلیٰ درجہ ہوتا ہے. یعنی جو مومن کے کرنے کے کام ہے نا, اس میں رضائے الٰہی یا رب کی رضا حاصل کرنے نا اس کے سامنے سب سے بڑا مقصود ہوتا ہے کہ رب راضی ہو جائے. اب بجائے اس کے, اور اسی میں اس کی فلاح ہے اور کامیابی ہے سامنے کرام, یعنی رب کو راضی کرنے میں ہی انسان کی کامیابی ہے. ان تشکرو یردہ لکم, اور وہ راضی کیسے ہوگا, وہ شکریہ پہ راضی ہوگا. لیکن اگر انسان شکریہ کی روش چھوڑ کے ناشکری کی روش اختیار کر لے تو ظاہر ہے پھر تو رب کی ناراضگی ہوگی سامنے کرام. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ رب تب بھی راضی رہے, ایسی بات تو نہیں ہے. یعنی یا تو دیکھیں رب کی, ہم جب ایک بات ذرا سمجھنے کی کوشش کریں, جو دیگر مخلوقات ہیں یعنی انسان کے علاوہ یا ثقلین کے علاوہ جو بھی مخلوقات ہیں, ان سے تو رب کی رضا اور رب کی ناراضگی کا کوئی سوال نہیں ہے, کیونکہ وہ مجبور ہیں, اطاعت پہ مجبور ہیں, اور ان ثقلین کے علاوہ باقی مخلوقات. لیکن یہ ثقلین جو ہیں, جن و انس جو ہیں, یہ اللہ تعالیٰ نے ایسی مخلوقات پیدا کی ہیں کہ ان کو مجبور نہیں کیا گیا ہے, ان کو امانت الہیہ دی گئی ہے اور اس کو پھر ان میں اختیار دے دیا گیا ہے. اب اس کا تقاضا یہ ہے کہ انسان عاقل اور بالغ ہو کے اپنے محسن کو پہچانے, اپنے نعمت کو نندہ کو پہچانے, اپنے رب کو پہچانے, اور پھر اس کے سامنے سر جھکا دے. یہ یعنی اسلام جو ہے وہ اس کی فطرت میں بھی ہے, اور ویسے بھی عقلاً اور نقلاً اس بات کا تقاضا ہوتا ہے, عقلاً بھی اور نقلاً بھی, کہ آپ اپنے منعم حقیقی کے سامنے سر جھکا دیں, جو آپ کا جس نے آپ پہ احسان کیا ہے, نعمتیں دی ہیں, اور جو آپ کو اپنی نعمتیں دیے جا رہا ہے. تو عقل کا اور نقل کا تقاضا یہ ہے کہ آپ اس رب کے سامنے سر جھکا دیں. اور اسی بارے میں وہ آیت میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں کہ الم یأن للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ, کیا مومنوں کے لیے وہ وقت نہیں آیا کہ ان کے دل جھک جائیں اللہ تعالیٰ کی یاد میں. تو اللہ تعالیٰ کی یاد میں دل جھک جانا جو ہے یہ اصل چیز ہے. اگر انسان اس کے علاوہ روش اختیار کر لیتا ہے, یعنی اپنا سر جھکانے کی بجائے اٹھا لیتا ہے اور تکبر کی روش اختیار کر لیتا ہے, تو یقیناً یہ رب کی ناراضگی کا باعث بن سکتا ہے, اور رب کو ناراض کرنے کا یہ ایک بہت بڑا ذریعہ ہے کہ آپ سر جھکانے کی بجائے تکبر کی روش اختیار کر لیں. تو آج کا جو سبق ہے سامنے کرام, نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو 600 سال تک ان کو دعوت پیش کی مختلف طریقوں سے. سورہ نوح میں انی دعوت قومی لیلم منہارم فلم یزدہم دعائی اللہ فرارا و انی کلما دعوتہم لتغفر لہم جعلوا اصابعہم فی آذانہم وَاسْتَغْشَوْا ثِيَابَهُمْ وَأَصَرُّوا وَاسْتَكْبَرُوا اسْتِكْبَارًا ثُمَّ إِنِّي دَعَوْتُهُمْ جِهَارًا ثُمَّ إِنِّي أَعْلَنْتُ لَهُمْ وَأَسْرَرْتُ لَهُمْ إِسْرَارًا فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا. تو یہ تمام دعوت پیش کرنے کے باوجود 600 سال تک ان کے ساتھ محنت کی نوح علیہ السلام نے, اور ان کو برابر اللہ تعالیٰ کی طرف مختلف طریقوں سے اللہ تعالیٰ کی طرف دعوت دیتے رہے, لیکن آخر کار انہوں نے انکار کر دیا.
جھٹلایا اور انکار کر دیا. تو پھر یہ ہے کہ آخر کار پھر یہ اللہ تعالیٰ کا قانون ہے سامنے گرام. یہ آپ کو میں نے بھی بتایا بھی ہے کہ یہ قانون ابھی تک جاری و ساری ہے کہ ہدایت نہ ماننے کے نتیجے میں انسان اللہ تعالیٰ کے غیظ و غضب اور عذاب کا شکار ہو جاتا ہے. اور یہ میں نے آپ کو بھی بتایا کہ آج کل بھی یہ امت مسلمہ جو ہے اللہ تعالیٰ کے غضب کا شکار ہے, اللہ تعالیٰ کے عذاب کا کوڑا ہے اس پہ. اور وہ دوالین قوم اور وہ یعنی عیسائی, اس کا آج ورلڈ آرڈر چلتا ہے. وہ تو معزول شدہ اقوام تھی سامنے کرام, لیکن اگر اب مسلمان باقی نہیں ہے تو باقی تو پھر باطل ہی ہے. جب باطل ہے تو باطل میں جس کے پاس دنیاوی ساز و سامان ہوگا, علم ہوگا یا ہتھیار ہوں گے, تو اس کا تو پھر غلبہ یقیناً ہوگا. باطل تو پھر آپس میں جو ہے, باطل جو زیادہ طاقتور ہے وہ کہتے ہیں نا کہ زبردست کا ٹھینگا سر پہ. تو آج کل تو ہمارے اوپر امریکہ بہادر کا ٹھینگا ہے اور ہم اس کے مجبور و مطیع ہیں سامنے کرا, اور اس کے سامنے ہم اف بھی نہیں کر سکتے. یہ آپ دیکھیں نا, آپ اس کے جہاز آتے ہیں ہمارے ملک میں بمباری کر کے چلے جاتے ہیں, ہم باوجود ان کو مار گرانے کی صلاحیت کے باوجود ان کی طرف دیکھ بھی نہیں سکتے. وہ ایک الگ بات ہے کہ وہ حق کرتے ہیں یا باطل کرتے ہیں, لیکن آتے تو ہیں, آپ کی اجازت کے بغیر آتے ہیں اور آپ بس صرف اس کی مذمت کرتے رہ جاتے ہیں. اسی طرح عرب پہ اسرائیل کا ٹھینگا ہے, اپنے برادر اسلامی ملک پہ وہ اس کے لیے اس نے اتحاد بنا لیا ہے, نام ہے اس کا دہشت گردی کے خلاف, لیکن وہ ایران اور یہ یمن کے خلاف ہے اور تو کوئی وہ نہیں. یا جو اس کی سعودی عرب کا ٹھینگا نہیں تسلیم کرتا تو اس کے خلاف اس نے اتحاد بنا لیا, اور ٹرمپ نے آگے اس کی وہ آغاز کر دیا, افتتاح کر دیا, اور اس میں جو تقاریر ہوئی ہیں وہ آپ کو معلوم ہے سامنے کرام. اور وہ اسرائیل جو اللہ تعالیٰ کی غضب یافتہ قوم, ان کا ٹھینگا جو ہے وہ عرب کے سر پہ ہے اور وہ ان کو کچھ بھی نہیں کہہ رہے. یعنی اپنے ہمارے فلسطینی مسلمانوں بھائیوں پر اور یہ کتنا قتل و غارت ہو رہا ہے اور وہ ان کو کچھ بھی نہیں کہہ رہے. سامنے کرام, مسلمان آپس میں لڑ رہے ہیں سامنے کرام, شام کو دیکھ لیں, مختلف یہ کون ہیں, یہ آپس میں مسلمان ہیں جو لڑ رہے ہیں, عراق میں آپس میں مسلمان لڑ رہے ہیں, یہ دولت اسلامیہ جو سر کاٹ رہے ہیں یہ مسلمانوں کے سر کاٹ رہے ہیں, یہ داعش وغیرہ یہ مسلمانوں کے خلاف ہے. اصل مطلب یہ ہے کہ ان کا تو یہی ہے کہ یہ اپنے قسم کی شریعت چاہتے ہیں اور اس کا وہ غلبہ چاہتے ہیں. بہرحال تو عذاب الہی جو ہے نا, وہ اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہے کہ جو بھی اللہ تعالیٰ کے احکامات کی خلاف ورزی کرے گا اللہ تعالیٰ عذاب کا کوڑا ان پہ چکھائے گا. جیسا کہ سامعین کرام میں آپ کو بتاؤں, سورہ بنی اسرائیل میں ہم نے پڑھ لیا ہے, اس وقت جو امت مسلمہ تھی یا اقوام کی امامت جس کے تاج جس کے سر پہ تھا وہ بنی اسرائیل تھی. سورہ بنی اسرائیل میں آپ پڑھے کہ وَلَتَعْلُنَّ عُلُوًا كَبِيرًا لَتُفْسِدُنَّ فِي الْأَرْضِ مَرَّتَيْنِ وَلَتَعْلُنَّ عُلُوًا كَبِيرًا فَإِذَا جَاءَ وَعْدُ أُولَاهُمَا بَعَثْنَا عَلَيْكُمْ عِبَادًا لَنَا أُولِي بَأْسٍ شَدِيدٍ فَجَاسُوا خِلَالَ الدِّيَارِ وَكَانَ وَعْدًا مَفْعُولًا. پہلا جب تمہارا تم فساد کرو گے, اللہ تعالیٰ نے انہوں نے پہلے سے بتا دیا تھا, لَتُفْسِدُنَّ فِي الْأَرْضِ مَرَّتَيْنِ, دو مرتبہ تم فساد مچاؤ گے. یہ مسلمان تھے اس وقت کے سامعین کرام. فَإِذَا جَاءَ وَعْدُ أُولَاهُمَا بَعَثْنَا عَلَيْكُمْ عِبَادًا لَنَا, ان پہ جو ہے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں میں نے تم پہ بھجوا دیے اپنے بندے, اولو بَأْسٍ شَدِيدٍ, جو بہت طاقتور تھے, فَجَاسُوا خِلَالَ الدِّيَارِ, وہ تمہارے گھروں میں گھس گئے اور تمہیں تخت و تاراج کر دیا. تو دو مرتبہ اللہ تعالیٰ نے عذاب ان پہ, اور عذاب کیا, عباد اللہ فرما رہے ہیں اللہ تعالیٰ, میرے بندے, یعنی فیصلہ تو اللہ تعالیٰ کا تھا. تو یہ سامعین کرام یہ نہ سمجھے کہ آج عذاب نہیں ہے,
اور یا امت مسلمہ عذاب سے بچی ہوئی ہے، نہیں، آج بھی جا بجا عذاب کی کوڑے ہیں ہم پہ، وہاں سعودی عرب پہ جو بکھر گئے، منتشر ہو گئے، اللہ تعالیٰ کے پیغام کو انہوں نے نظر انداز کر دیا ہے اور اپنی بادشاہتیں قائم کر لی، ان پہ اسرائیل کا کوڑا ہے اور پھر امریکہ کا کوڑا ہے. سامنے کرم، امریکہ کا کوڑا تو ورلڈ آرڈر کے ذریعے چل رہا ہے، وہ سب پہ ہے. ہم پہ ادھر ہندو جو ہے مسلط ہے، ہندو ہم پہ مسلط ہیں، کشمیر میں ہمارے بہن بھائیوں پہ عذاب وہ برسا رہا ہے، عذاب کے کوڑے، اور ہمیں ہم اسے اف بھی نہیں کہہ سکتے. برما میں دیکھیں مسلمان جو ہیں تکلیف میں ہیں، ہم پاکستان ایٹمی طاقت ہے، اس کے خلاف ہم کچھ نہیں کہہ سکتے. بنگلہ دیش میں ہمارے مسلمان بھائیوں کو مارا جا رہا ہے، ہم انہیں کچھ بھی نہیں کہہ سکتے. تو یہ عذاب کے کوڑے ہیں اللہ تعالیٰ جو ہم پہ برسا رہا ہے سب نکلا، اور ہم تو پھر بھی وہ خواب غفلت سے جاگنے کے لیے تیار نہیں ہیں، یہ ایک الگ بحث ہے سامعین کرام. بہرحال یہاں آج کا جو سبق ہے وہ اس میں یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنا عذاب نازل کرنے کا فیصلہ اللہ تعالیٰ نے لاگو کر دیا، تو اس کی تفصیل بیان ہو رہی ہے. فَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِ أَنِ اصْنَعِ الْفُلْكَ بِأَعْيُنِنَا وَوَحْيِنَا. نوح علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم کشتی بناؤ میرے ہدایات اور میرے سامنے میرے زیر نگرانی، بِأَعْيُنِنَا وَوَحْيِنَا. فَإِذَا جَاءَ أَمْرُنَا، اب وہ کشتی بن گئی تو اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا کہ جب میرا وہ فیصلہ آ جائے عذاب کا، یعنی وہ وقت پورا ہو جائے اور وہ وقت آ جائے. وَفَارَتْ تَنُّور، اس کی نشانی کیا ہوگی کہ تنور ابل پڑے گا پانی سے، اور اوپر سے اور نیچے سے پانی جو ہے وہ برسنا شروع ہو جائے گا، اور اتنا زبردست پانی تھا سامعین کرام کہ پہاڑ تک ڈوب گئے، پہاڑ تک اس سیلاب میں ڈوب گئے. فَاسْلُكْ فِيهَا مِنْ كُلِّ زَوْجَيْنِ اثْنَيْنِ، اس میں تم سوار کر لو ہر قسم کے دو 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 جوڑے، یعنی جانوروں کے، جو استعمال کے جانور ہیں، گائے ہے، بکری ہے، اونٹ ہے، جو بھی ہیں، تو ان کے دو دو جوڑے تم سوار کر لو. وَأَهْلَكَ، کیونکہ عذاب آنا تھا تو سب نے غرق ہونا تھا، تو دو دو جوڑے کشتی بنائی گئی بہت بڑی، اور اس میں جو ہے تفصیل موجود ہے کتابوں میں. وَأَهْلَكَ، اور اپنے اہل و عیال کو بھی اس میں سوار کر لو، یعنی جو صاحب ایمان لوگ ہیں تو ان کو، یعنی اہلکا، آپ دیکھیں نا یہاں اہلکا سے مراد جو ہے جو نبی پہ ایمان لائے وہ اس کے اہل و عیال ہیں، یعنی صرف وہ نہیں کہ جو ان کی اولاد تھی، اولاد میں تو سامعین کرام ان کے اہل میں سے بیوی اور بیٹا، یہ دونوں ان پہ ایمان نہیں لائے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ نہیں یہ تمہارے اہل نہیں ہیں، ان کو بھی غرق ہونا ہے. الا من سبق علیہ القول، لیکن جس پہ بات ثابت ہو چکی ہے. ولا تخاطبنی فی الذین ظلموا، اور تم مجھ سے مخاطبہ نہ کرنا ظالموں کے بارے میں. انہم مغرقون، بے شک وہ غرق ہونے والے ہیں. اچھا، فإذا استویت، جب تم سوار ہو جاؤ، انت جب سوار ہو جاؤ، انت تم ومن معک، اور تمہارے ساتھ تمہارے جو ساتھی ہیں، علی الفلک کے کشتی پہ، تو تم یہ کہو الحمدللہ الذی نجانا، پاک ہے وہ ذات، تمام تعریفیں اس ذات کی ہیں جس نے ہمیں نجات دی ظالم قوم سے. یہ الفاظ کہتے ہوئے تم سوار ہو جاؤ. وَقُلْ رب انزلنی منزلم مبارکن، اور آپ یہ کہو کہ اے میرے رب ہمیں اتار دے بابرکت جگہ پہ، اور آپ سب سے بہتر، وَأَنْتَ خَيْرُ الْمُنزَلِينَ، اور آپ سب سے بہتر اتارنے والے ہیں. اب اس کا اچھا، اب ایک اس میں نقطہ یہ ہے سامعین کرام کہ دیکھیں اللہ تعالیٰ کا جو قانون ہے، یہاں تو کشتی وغیرہ کا تذکرہ ہوا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیشہ، اللہ تعالیٰ کی یہ عادت کریمہ رہی ہے کہ ایک بستی جب اس کے ان پہ عذاب آتا ہے تو ایمان والوں کو بچا لیتا ہے، اور یہ طریقہ پہلے بھی تھا اور اب بھی ہے سامعین کرام کہ اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو، یعنی جنہوں نے اپنا حق تبلیغ ادا کر دیا ہے، تو ان کو اللہ تعالیٰ
بچا لیتے ہیں، ان کو تکلیف نہیں ہوتی۔ یہ ایک قانون الہی ہے اور یہ جاری و ساری ہے، اور پہلے بھی یہی تھا، اور کشتی اسی لیے بنائی گئی کہ اس میں جو عذاب کے لائق نہیں ہیں لوگ تو ان کو بچا لیا جائے۔ تو الحمدللہ الذی نجانا من القوم الظالمین، آپ نے دیکھیں کس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے انتظام کیا۔ نوح علیہ السلام کو کہا کہ بھئی وہ کشتی بنا لو، اور کشتی بنا لو اور تم اس میں سب سوار ہو جاؤ۔ اب دیکھیں وہ کشتی بنی اللہ تعالیٰ کی زیر نگرانی، اور کی ہدایات کے زیر نگرانی۔ وہ ایک الگ واقعہ ہے سامنے کرام، بارہ کشتی بن گئی اور اس میں سب کو سوار کر دیا اللہ تعالیٰ نے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کریمہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو عذاب نہیں دیتا، اور یہ قرآن میں بھی لکھ دیا ہے سامنے کرام، یہ اصول آپ نوٹ کر لیں کہ ما یفعل اللہ بعذابکم ان شکرتم وآمنتم وکان اللہ شاکرا علیما، کیا ہوا اللہ تعالیٰ کو کہ وہ تمہیں عذاب دے اگر تم ان کی نعمتوں کا شکریہ ادا کرو اور اس پہ صحیح ایمان لیا۔ تو یہ آج بھی سامعین کرام، یہ یعنی یہ بات نوٹ کر لیں، اہل ایمان یہ بات نوٹ کر لیں کہ دنیا اور آخرت میں ان پہ کوئی عذاب نہیں ہوگا۔ اللہ تعالیٰ کی یہ عادت کریمہ نہیں ہے کہ جو بندے اس کا شکریہ ادا کرتے ہیں تو ان پہ اللہ تعالیٰ عذاب، ہاں ابتلا آزمائش ہے وہ پیغمبروں پہ بھی آئی ہے، اور وہ ایک الگ طریقہ کار ہے اللہ تعالیٰ کی حکمت سے بھرا ہوا۔ اور یہاں وَقُلْ رَبِّ أَنزِلْنِي مُنزَلًا مُبَارَكًا، آپ ہمیں ایک بابرکت جگہ، یعنی اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ کشتی کا وہ ہے یعنی کشتی سے اتارنے کا، نہیں، مطلب اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ہمیں اپنی حفظ و امان میں ایک جگہ پہ، آپ جہاں بھی آپ چاہتے ہیں وہاں آپ ہمیں اتار دیں، اور آپ سب سے بہتر قدر و منزلت کرنے والے ہیں۔ ان نفی ذالک الآیات و ان کنا لمبتلین، بے شک اس میں نشانیاں ہیں اور ہم یقیناً ابتلا کرتے ہیں۔ دیکھیں ابتلا اور آزمائش، اللہ تعالیٰ کا یہ قانون ہے کہ یہ ساری زندگی جو ہے نا سامعین کرام، یہ ابتلا ہے اور آزمائش ہے۔ سورہ ملک میں جیسا کہ آپ نے سنا کہ خلق الموت بالحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، زندگی اور موت اللہ تعالیٰ نے پیدا کی ہے تاکہ میں تمہیں آزماؤں کہ تم میں سے کون بہتر عمل کرتا ہے۔ یہ بات نوٹ کر لیں سامعین کرام کہ دنیا دارالامتحان ہے، اللہ تعالیٰ یعنی اللہ تعالیٰ نے ہدایت بھجوائی ہے، پھر لوگوں کی آزمائش ہے۔ فمن شاء وقل الحق من ربکم فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر، آپ ان سے کہہ دیجئے کہ حق تو تمہارے رب کی طرف سے آ گیا ہے، اب جس کا جی چاہے، یعنی حق کے نازل ہونے سے ابتلا شروع ہو جاتی ہے، جس کا جی چاہے ایمان لے آئے، جس کا جی چاہے انکار کر دے، لیکن جو ایمان لے آئیں گے اس کا نتیجہ جو ہے دنیا اور آخرت میں اچھا ہوگا، جو انکار کر دیں گے دنیا اور آخرت میں ان کا نتیجہ خراب ہوگا۔ ثم انشأنا من بعدهم قرنا آخرین، پھر ہم، اچھا نہیں، ان نفی ذالک الآیۃ ان کنا مبتلین، لمبتلین پہ میں بات کر رہا ہوں سامعین کرام، اللہ تعالیٰ یہ ساری زندگی سامعین کرام آزمائش ہے، ابتلا ہے، آزمائش ہے، کسی کو اللہ تعالیٰ دے کے آزماتا ہے، کسی سے لے کے آزماتا ہے۔ وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں تمہیں خیر اور شر دونوں حالتوں میں آزماتا ہوں۔ اصل دیکھیں اصل امتحان کیا ہے، یہ بات ذرا نوٹ کر لیں، اصل امتحان یہ ہے کہ انسان کو یعنی دنیا میں آ کے اللہ تعالیٰ اسے اختیارات اور طاقت دے کے بھجوا دیتا ہے زمین میں، اور اسے حق بھی پیش ہو جاتا ہے۔ تو اب اس کا امتحان ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کو اپنی منزل بناتا ہے کہ نہیں دنیا کو اپنی منزل بنا لیتا ہے۔ افسوس سے کہنا پڑتا ہے سامعین کرام کہ ہم نے دنیا کو اپنی منزل بنا کے اپنی عاقبت خراب کر لی ہے۔ یہ بات آپ سوچیں اور خوب اچھی طرح اس پہ غور کریں، دنیا کو ہم نے اپنی منزل بنا کے اپنی عاقبت، آخرت یا عاقبت دونوں خراب اور برباد کر لی، اور دنیا بھی ہماری خراب ہو گئی۔
دنیا میں رسوائی ہمارا مقدر ہے سامنے کرام، فی الوقت جب تک ہمیں ہوش نہ آیا اور ہم نے ہوش کے ناخن نہ لیے تو دنیا میں رسوائی ہمارا مقدر ہے سامنے کرام، یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے. ابھی ٹائم نہیں ہے ورنہ میں آپ کو تفصیل بھی بیان کر دیتا. بہرحال یہ سارا وَإِن كُنَّا لَمُبْتَلِينَ، اور ہم آزمائش کرنے والے ہیں. تو نوح علیہ السلام بھجوائے گئے تھے، کوئی کم و بیش 100,000 تعداد تھی، بمشکل اس میں سے 10% یا 8% لوگ جو تھے، 8% تھے، 100,000 میں میرے خیال سے اگر 10% ہو تو وہ تو 1,000 ہوتے ہیں، تو یہ تو 1% بنتے ہیں، 1% بھی نہیں بنتے، 1% لوگوں نے ان کی بات مانی. 70, 75, 78 ایسے کتب میں آتا ہے ٹوٹل ان کی تعداد جو تھی، بچے بوڑھے جوان سب، تو وہ 78 تعداد تھی. تو یہ تو 1% تقریباً بنتا ہے، تقریباً یا اس سے بھی کم. تو انہوں نے ان کے لیے انہوں نے مان لیا، اللہ تعالیٰ نے انہیں بچا لیا، جنہوں نے نہیں مانا اللہ تعالیٰ نے انہیں غرق کر دیا. دنیا میں بھی وہ یعنی ہر چیز سے ہاتھ دھو بیٹھے، اللہ تعالیٰ کا عذاب آیا، سب لوگ جو ہیں غرق ہو گئے اس میں، طوفان نوح جو ہے مشہور طوفان ہے. اور آخرت میں تو ہیں، یعنی جنہوں نے دنیا میں بھی عذاب اور آخرت میں بھی، مومنوں کا دنیا میں بھی فائدہ اور آخرت میں بھی، یہ بات نوٹ کر لیں. تو میں نے کہا میں تلاوت کرتا ہوں، میرے ساتھ دہرائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. فأوحینا الیہ ان اصنع الفلک بأعیننا ووحینا فإذا جاء امرنا وفارت النور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. إن في ذلك لآيات وإن كنا لمبتلين. ترجمہ سنا دیجیے. فأوحينا إليه، بس ہم نے ان کی طرف وہی بھیجی، ان اصنع الفلک، کہ تم کشتی بنا لو، بِأَعْيُنِنَا وَوَحْيِنَا، ہمارے سامنے اور ہمارے حکم سے. فَإِذَا جَاءَ أَمْرُنَا، پھر جب ہمارا حکم آ پہنچے، وَفَارَتْ تَنُّورُ، اور تنور جوش مارنے لگے یعنی پانی سے، فَاسْلُكْ فِيهَا، بٹھا دو اس میں، من کل زوجین اثنین، سب قسم کے حیوانات سے جوڑا جوڑا یعنی نر و مادہ دو دو، وَأَهْلَكَ، اور اپنے گھر والوں کو بھی بٹھا دو، إِلَّا مَنْ سَبَقَ عَلَيْهِ الْقَوْلُ مِنْهُمْ، لیکن ان کو نہ بٹھانا جن کے بارے میں ہمارا عذاب کا فیصلہ ہو چکا ہے. وَلَا تُخَاطِبْنِي فِي الَّذِينَ ظَلَمُوا، اور ظالموں کے بارے میں ہمیں کچھ نہ کہنا،
انہم مغرقون، وہ ضرور ڈبو دیے جائیں گے۔ فَإِذَا اسْتَوَيْتَ، جب آپ بیٹھ جاؤ، انت، تم، وَمَن مَعَكَ، اور جو آپ کے ساتھی ہیں، عَلَى الْفُلْكِ، کشتی میں، فَقُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي، تو کہنا کہ سب تعریف اللہ کے لیے ہے، نَجَّانَا مِنَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ، جس نے ہمیں ظالم قوم سے نجات دی۔ وَقُلْ رَبِّ أَنزِلْنِي مُنزَلًا مُبَارَكًا، اور دعا کرنا، یہ کہنا کہ اے ہمارے رب، ہم کو مبارک جگہ اتار دے۔ وَأَنتَ خَيْرُ الْمُنزِلِينَ، اور تو سب سے بہتر اتارنے والا ہے۔ اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ، بے شک اس واقعے میں نشانیاں ہیں۔ وَإِن كُنَّا لَمُبْتَلِينَ، اور ہم تو آزمائش کرتے ہیں۔ قرآن کرام، اب ان آیات کی تلاوت اور ترجمہ سنتے ہیں۔ فَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِ أَنِ اصْنَعِ الْفُلْكَ بِأَعْيُنِنَا وَوَحْيِنَا فَإِذَا جَاءَ أَمْرُنَا وَفَارَتِ النُّورُ فَاسْلُكْ فِيهَا مِنْ كُلٍّ زَوْجَيْنِ اثْنَيْنِ وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون۔ So we inspired him, built the ark under our observation and by our inspiration. And when our decree comes to pass and the oven boils over, load into it two pairs of every kind, together with your family, except those of them against whom the word has already been pronounced, and do not speak to me concerning those who did wrong, for they are to be drowned. فَإِذَا اسْتَوَيْتَ أَنْتَ وَمَن مَّعَكَ عَلَى الْفُلْكِ فَقُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي نَجَّانَا مِنَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ۔ Then, when you and those with you are settled in the ark, say, Praise be to God, who has saved us from the wrongdoing people. وَقُلْ رَبِّ أَنزِلْنِي مُنزَلًا مُبَارَكًا وَأَنتَ خَيْرُ الْمُنزِلِينَ۔ And say, My Lord, land me with a blessed landing, as you are the best of transporters. إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ وَإِن كُنَّا لَمُبْتَلِينَ۔ Surely in that are signs, we are always testing. سامعین کرام، اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا۔ اگلے درس میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔